الضربة. Again punch. Shot. The job is done and dusted. Unbelievable inning. Unbelievable inning. Rizwan Shah from attack. Us tournament ki sabse mehengi team ko us tournament se out kiya hai. Final match, dusri inning, pehla game, pehla over. Shot. Hello and goodbye. Ehsan Jahanzeb Chitta, Rizwan Shah, salami ballebaaz aa pahunche. ایک ایک بار آپ تمام دوستوں نے ویڈیو کو شیئر کرنا ہے 107 رنز کا ٹارگٹ ہے پانچ اوورز میں پچھلے مقابلے میں سمی فائنل مقابلے میں جو پہلا سمی فائنل تھا تب بھی 120 رنز بورڈ پہ سجائے تھے سامنے ایسن جہانزیب چٹا فائنل میچ دوسری اننگ پہلا گیند پہلا اوور شاٹ ہیلو اینڈ گڈ بائے اگلا گیند جی سردار Shot! Up in the sky! Should be there again! Chada Vicky! Yes! Thank you very much! First wicket! Ehsan Jahanzeb Chitta! Back to the pavilion! One wicket gawa chuki hai team batting! Sardar Hasnain, Samne Farazi! Ji haan, is baar bhi achha gain tha! Lag bhai ki surat mein runs aayenge! Ek hi score par guzara karna hoga! دن کوئی اور ہے ٹورنمنٹ وہی ہے جی ہاں اس بار بھی اچھا گیند تھا ڈیپ فائنل ایریا میں گیند پہنچی فیلڈر وہاں پر موجود تھے ایک ہی سکور پر گزارا کرنا ہوگا فرازی سامنے سردار شاٹ پارٹی کو جان کیا ہے اس بار گیند بیک ورڈ کارنر کے اوپر سے پہنچی ہے 6 رنز کے لیے سردار سامنے فرازی جی ہاں اس بار بھی ڈاؤن دا گراؤنڈ کھیلا ہے فیلڈر موجود وہاں پر ایک ہی سکور پر گزارا کرنا پڑے گا 15 چکوال سے دوسری اوور کا پہلا گیند شاٹ کھیلا ہے اس بار گیند جاری ہے بیک ورڈ سکور لیک ایریا میں فیلڈر وہاں پر تعینات تھے ایک ہی سکور پر گزارا کرنا پڑے گا رضوان شاہ ایک بار پھر سے سامنے رباڈا شاٹ مائی ورڈ That is monster hit by Rizwan Shah. Rabada ek baar phir se rawana honge. Samne Rizwan Shah. Short khela hai. Ye lijiye. Is baar bhi ek sacha ganti kijiye ga. Is baar backwards corner ke upar se do lagatar gende. Do lagatar chakke. Rizwan Shah. Wo batting team jeeti thi. Agla gain chi. Shot! Going, excellent from his mouth. Rabada. Shot! One bounce. Umpire call. Four runs aa jayenge. Kya kamal ki ballebazi kar rahe hain. Agla gain ji. Rabada. Ravana honge. Samne Rizwan. شاٹ اس بار گیند ڈی پوائنٹ کے ایریا میں جا رہی ہے آؤٹ فیلڈ وہاں پر سلو ہے پروڈکشن موجود نہیں خرم چکوال وہاں پر پہنچے اور دو ہی رنز کا اضافہ ہوگا دوبارہ سے آواز دی گئی ہے سردار حسنین کو شاٹ کھیلا ہے اس بار بیک ورڈ کارنر کا ایریا چھوٹا وکی جی ہاں حسین کیچ فرازی کو بھی واپس آنا ہوگا سامنے موجود یاسر بلوچ ونس اگین شاٹ کھیلا ہے اس بار بی کیش سکور فیلڈر سے دور رہے گی اور ایک ہی سکور پر گزارا کرنا ہوگا رضوان شاہ سائیڈ پر موجود ہیں سردار حسنین بولنگ پہ لیٹس سی شاٹ کھیلا ہے ڈاؤن دا گراؤنڈ پروڈکشن پیچھے موجود تھی ایک ہی سکور پر گزارا کرنا سردار حسنین سامنے یاسر بلوچ شاٹ This is شکوالی بھائی یاسر بلوچ نے بھی پارٹی کو جان کیا ہے 14 گیندے باقی ہیں شاٹ کھیلا ہے
اس بار گیند جا رہی ہے ڈیپ پوائنٹ کے ایریا میں دو رنز مل جائیں گے بآسانی سے 13 گیندیں 57 رنز باقی ہیں جی اگلا گیند سردار سامنے یاسر بلوچ چکوالی بھائی شارٹ کھیلا ہے گیند جا رہی ہے گیند جا رہی ہے 4 رنز کے لیے عمران مہرو کا بلایا گیا ہے سامنے رضوان شاہ سے یہ لیکسم سے باہر ہے وائٹ بال کا شاہ نہیں ہے بہت سارے دوستوں کو نہیں پتا چلتا اگلا گیند جی شارٹ کھیلا ہے اس بار گیند ڈیپ پوائنٹ کے ایریا میں جا رہی ہے کنگ کیسی پیچھے کیا رستہ روک پائیں گے بہترین سٹاپ وہاں پر بہترین فیلڈنگ کرم چکوال کی سو مچ جی اگلا گیند جی یہ خالی گیند گزرا ہے ہر ہر گیند جو خالی گزرے گا وہ وار کرتا رہے گا عمران مارو سامنے رضوان شاہ ہے شارٹ کھیلا یہ لیجیے یہ بندہ آخری گیند تک پیچھا کرے گا حرم چکوال کی ٹیم کا سرمد حمید کی ٹیم کا چھوٹا وکی کی ٹیم کا یہ اتنی آسانی سے جان نہیں چھوڑے گا مارو سامنے رضوان شاہ شاٹ مائلز اوے فرام دا گراؤنڈ نو بال پلیز بہت دور پہ گا اس گیند کو سامنے موجود ہیں رضوان شاہ رضوان شاہ سامنے موجود ہیں شاٹ نو بال دو رنز کی کال ہوگی بغیر کسی گیند کے 3 رنز مل جائیں گے میچ بن گیا دوستو مقابلہ نہیں ہوتا میچ انجوائے کیجئے گا 8-35 یہ لیکسم سے باہر ہے منع کریں گے واپس جاؤ میں خود دیکھ لوں گا کون ہے آگے میں خود دیکھوں گا کون ہے میرے سامنے اگلا گیند جی یہ آف ٹمپ سے باہر ہے خالی گیند نہیں ہے ایک سکور دے کے جائے گی 8 گیندیں 33 رنز باقی ہیں جی 8 بول 33 رنز باقی ہیں یہ بھی باہر ہے یہ بھی وائٹ بال ہے واٹس گوئنگ آن پہلا جو مقابلہ ہوا تھا وہ رضوان شاہ کی ٹیم جیتی تھی فریڈ گیند یہ بھی اچھا گیند امپائر مڑے وائٹ بال کا اشارہ 31 رنز باقی ہیں 31 رنز باقی ہیں رضوان شاہ نو او مائی گاڈ واٹس گوئنگ آن اوور ختم اوور چھوڑو کیسی آگ بگولا ہوتے ہوئے 8 گیندے شاٹ الاؤ آن گڈ بائے واٹس گوئنگ آن ساری امیدیں رضوان شاہ کے اوپر ہیں 7 گیندے 24 رنز باقی ہیں یہ بھی پریشر ہے پریشر منڈلا رہے وہاں پر بٹی کلندر کے بولرز پر 7 گیندے 23 رنز باقی ہیں شاٹ الاؤ آن گڈ بائے دا گیم از ناٹ اوور پکچر ابھی باقی ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے 17 رنز باقی بلوچ یاسر بلوچ سامنے 6 بال 17 بلوچ اس بار ایک سکور کا اضافہ 5 گیندے 16 رنز باقی ہیں جی 5 بال 16 رنز باقی ہیں عیسیٰ خان سامنے رضوان شاہ اٹک مدھے مقابل چکوال شور کھیلا ہے گولا اس بار کیا بات کروایا یار F16 جی اب چکوالی بھائی سامنے تھا کاش زیادہ 4 گیندے 16 رنز باقی یہ میچ بال ہے جی آپ اس بار بھی اچھا گیند ہے ایک سکور کا اضافہ ہوگا جی ریویو لیا گیا ہے وہاں پر ریویو لیا گیا ہے 3 بال 3 چھکے
تین گیندے 15 رنز باقی ہیں جی تین گیندے 15 عیسیٰ خان یہ آف سٹمپ سے باہر ہیں اور وائٹ بال آئے گی رن اٹھاؤں گے رضوان شاہ شاہ اکبر پہنچیں گے یہ تین گیندے فیصلہ کریں گی تین گیندے 14 تین پہ 14 عیسیٰ شاٹ گوئنگ گوئنگ گون مائلز اوے فرام دا گراؤنڈ ونس اگین عیسیٰ خان بولر سامنے موجود رضوان شاہ عیسیٰ دوڑنا شروع کیا شاٹ رنز دو مل جائیں گے بالکل آسانی کے ساتھ ایک گیند ایک چھکا باقی ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے میچ کہیں بھی جا سکتا ہے ایک بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے ایک گیند ایک چھکا رضوان شاہ اٹک کا شہزادہ سامنے موجود عیسیٰ ایک گیند ایک چھکا یہ وائٹ بال ہے ایک گیند ایک چھکا میچ ون ایک گیند ایک چھکا میچ سپر اوور پہ ایک گیند پانچ شاٹ دی جاب از ڈن اینڈ دی سٹارٹ انبلیویبل اننگ رضوان شاہ فرام اٹک اس ٹورنامنٹ کی سب سے مہنگی ٹیم کو اس ٹورنامنٹ سے آؤٹ کیا ہے واٹ اے میچ واٹ اے میچ واٹ اے گیم آف کرکٹ واٹ اے میچ یار ایک گیند پر ایک چھکا درکار تھا 107 رنز کا ٹارگٹ چیز کیا ہے پانچ اوورز میں ایکسلنٹ واٹ اے میچ واٹ اے گیم آف کرکٹ واٹ اے گیم آف کرکٹ واو تھینک یو ویری مچ آل ویورز تھینک یو ویری مچ اقبال بہت شکریہ آپ تمام دوستوں کی